الانسان الله يقصد غير جدا وشخص قالوا ان الخرجة كمين يعني مفتزون شركنا حضور عقل عليه الصلاة والسلام بعد ذلك ایک صحابي رسول الله يا الحضرت جدا قرآنی مومی یا سنا سنیا میں شراب بھی لیے تو مجھے پاک کرو دیکھیں اللہ در دربار سے اللہ دی بارگاہ چھو مگرا لوگ کہتے ہیں کہ اللہ اللہ بس بس رسول اللہ دی بارگاہ سونے آن میں پاک فرماؤ میرے آقا علیہ الصلوۃ والسلام نے صحابہ فرمایا اے میرے صحابہ انہوں نے اس نے ہاتھ لگاؤ انہوں کوڑے مارو ان توجہ کرتے ہیں میرے آقا نے کٹیا نہیں میرے آقا نے دھکایا نہیں میرے آقا نے دور نہیں کیتا بلکہ بندہ کا میرے آقا نے توڑیا ہے میرے محبوب نے کرم فرمایا ہے کیونکہ پہلے شراب جدو حکم آیا تھا سیلاب ان ہوئی کہ سیلاب آ جاتا سیلاب سامر ان ہوئی تو گرامی قدروں کو عادت بڑی تھی عادت پھر جبھی بڑی ہوئی تو بڑی مشکل آ جاتی گرامی قدر کی آقا کا غلام سرکار کی بات کا جدہ سونیا اے محبوبہ میرے پاک فرما دے ہو میرے نبی علیہ السلام نے فرمایا صحابہ جاؤ اس نے استفادہ لگاؤ سرکار کے غلامہ نے سموڑے لگائے چلا گیا کچھ دنوں کے بعد پھر پھر آ گیا ارد کرتا سونے آن میں پھر گناہ کر گیا یا صدا میں پاک فرما دی میرے آقا علیہ السلام نے پھر صحابہ بلایا پھر صحابہ نے ہاتھ لگائی تیسری دفعہ پھر آ گیا جو تیسری دفعہ پھر آیا تو میرے آقا علیہ السلام کے غلام حضرت سیدنا فاروق کے آقا رضی اللہ تعالیٰ فرما دے نے میرے یا توجہ کرو بڑی مہربانی میں تم کر سمجھا کے گل کر کے بولنا چاہتا ہوں میرے آقا علیہ السلام کا وہ پیارا صحابی جس کا نام حضرت سیدنا عمر میرے آقا نے بار بار روکے تو پھر بھی نہیں روکتا غصے کا علاج منافع کا علاج میرے آقا نے سن لیا سن کے فرمایا خبردار اس بندے کو نہ پوچھا کیا سنا انہیں شراب پیتی تاڈے پیر کے بار بار روکیا نہیں سنیا توبہ توڑی میرے آقا نے فرمایا اے میرے غلاموں بے شک انہیں شراب پیتی گناہ کیتا پر یہ تے میں گناہ نہیں محبت بھی تے میرے نال کرتا سبحان اللہ سبحان اللہ دوسری طرف میں گل سمجھا کے میں کرنا چاہنا سمجھ آئی کہ دل دے وچ اگر حضور کی محبت ہے سرکار کی محبت ہے بندہ گنہگار ہی ہے سائیں پھر بھی قبول فرما لے گے متوجہ کرنی دوسری طرف مسجد نال بنی حفاظ کرنا بیٹھے مسجد بنائی گئی منافقین مکہ نے مسجد بنائی الحد نے اے حسین نانا جان میرا توجہ کرو یار بڑی مہربانی اے آقا اسی مہربانی فرماؤ ایک باری ساڈی مسجد چلو چل کے نماز پڑھو سنیا اسی ایک نماز پڑھ لو گے تے ساڈے تے مہربانی ہو جائے گی ساڈی گل بن جائے گی ادھروں میرے آقا نے ارادہ کیتا ہے ادھروں جی میری نال مرضی ہے بھائی والا جس میں لگتا ناراض بیٹھے ہو ساڈے ادھروں جبریل آ کے اپنے سونے نہ جانی اے مسجد نہیں اے فتنہ ہے میرے آقا علیہ السلام دے غلاماں نوں پتہ لگا غلام گئے فاروق اعظم رضی اللہ تعالی نے چک چک کے باہر سٹے چک چک کے منافقین دے باہر سٹیا ادھر مسجد ہے ادھر ایک بندہ جنہیں شراب پیتی اس دے دل دے وچ حضور دی محبت ہے ادھر مسجد بنائی ہے انہوں نے لیکن حضور دی محبت دے وچ نہیں پتہ لگا او میاں مسجداں بنائی جا رہے کوئی نمازاں پڑھی جا رہے کوئی اج کیتی جا رہے کوئی جو خیرات مرضی کرے اگر دل وچ حضور دی محبت نہیں تے کچھ نہیں کیتا ہائے سبحان اللہ واللہ با خدا بندہ گنہگار ہوے سیاکار ہوے حضور دی محبت ہوے او کریم تے معاف کرن والا ہے ہائے انہوں کو پوچھ سکتا ہے کوئی چودھری خان ملک بڈیرا مولوی کاری پوچھ سکتا ہے کسی کی ضرورت ہے کوئی مائی دار کہہ سکتا ہے کہ یا اللہ نے ساری زندگی کے لیے نافرمانیاں کی دیا یہ سونے تینوں کا پھر دیتا ایک کسی نہ ہندو
بعد بعد اپنے بت خانے چ بیٹھا بت خانے چ تے پکارتا کی اسی نہ دے نام توجہ کرنی پکارتا یا میاں شفر بادنے